بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے انتہائی قابل احترام بزرگوں, بھائیوں, نوجوان بیٹوں, السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں آپ تمام احباب کا اور پوری قوم کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے نواز شریف کی صحت کے لیے, اس کی زندگی کے لیے اللہ سے بھیک مانگی اور اللہ نے دوسری زندگی نواز شریف کو دی. دوسرا میں یہ کہوں گا کہ یہ مارچ مولانا فضل الرحمان کا مارچ نہیں, یہ نواز شریف کا, دیگر جماعتوں کا مارچ نہیں, یہ 22 کروڑ عوام کا مارچ ہے. اور یہ وہ مارچ ہے جس نے 70 سالوں سے جو تباہی ہوئی پاکستان کی, جس نے سی پیک کو روڈ بین کرنے والوں سے, جس نے کشمیر بیچنے والوں سے, جس نے افغان پالیسی پاکستان بجائے امریکہ کی بنانے والوں سے, اور جس نے معیشت کو تباہ کرنے والوں, جس نے 2 وقت کی روٹی آپ سے چھیننے والوں سے آزادی لینی ہے. اگر کشمیر کو آزاد کرنا ہے تو سب سے پہلے ہمیں اپنی آزادی چاہیے, اپنی آزادی. آپ مضبوط ہوں گے, پاکستان مضبوط ہوگا, تو تب ملے گی آزادی کشمیریوں کو. مگر 5 سال سے ہم کہتے رہے, جو بیانیہ تھا نواز شریف کا, کہتے تھے یہ اداروں سے جنگ چاہتے ہیں. آج وہی بات پاکستان کا بچہ بچہ کہہ رہا ہے, آزادی چاہیے, آزادی چاہیے, استحکام چاہیے. تو میں نواز شریف کا پیغام آپ تک اور ان کمزور دل کے لوگوں کو بھی کہتا ہوں, آؤ اب نہیں تو کبھی نہیں, نکلو. اور مسلم لیگ نون کا ہر کارکن آپ کے اس قافلے میں, اس کارواں میں ہر عمل دستے کا رول ادا کرے گا, اور اس وقت تک نہیں اٹھیں گے جب تک قائد ملت مولانا فضل الرحمان پاکستانی قوم کو آزادی تلواریں دیتے. پاکستان